Os meus cartão. تم یہ کہتے ہو وہ جنگ ہو بھی چکی جس پہ رکھا نہیں ہم نے اب تک قدم. تم یہ کہتے ہو وہ جنگ ہو بھی چکی جس میں رکھا نہیں ہم نے اب تک قدم. کوئی اترا نہ میدان میں دشمن نہ ہم, کوئی صحبت نہ پائی نہ کوئی علم. منتشر دوستوں کو صدا دے سکا, اجنبی دشمنوں کا پتہ دے سکا. اور تم یہ کہتے ہو وہ جنگ ہر بھی گئی جس میں رکھا نہیں ہے کسی نے قدم. تم یہ کہتے ہو اب کوئی چارہ نہیں جسم خستہ ہے ہاتھوں میں یارہ نہیں. اپنے بس کا نہیں بارے سنگے ستم, بارے کوہ سارے غم. جس کو چھو کر سبھی ایک طرف ہو گئے. تم یہ کہتے ہو اب کوئی چارہ نہیں, جسم خستہ ہے ہاتھوں میں یارہ نہیں. اپنے بس کا نہیں بارے سنگے ستم, بارے کو سارے غم. جس کو چھو کر سبھی ایک طرف ہو گئے, بات کی بات میں زی شرف ہو گئے. اور دوستو ہوئے جانا کی نام رباں خاک پر اپنے روشن لہو کی بہار اب نہ آئے گی کیا. دوستو ہوئے جانا کی نام رباں خاک پر اپنے روشن لہو کی بہار اب نہ آئے گی کیا. اب کھلے گا نہ کیا اس کفے نازنی پر کوئی لالہ زار. اس حزین خاموشی میں نہ گونجے گا کیا شور آواز حق نعرہ گیرودار. اور شوق کا امتحان جو ہوا سو ہوا, جسم و جان کا زیاں جو ہوا سو ہوا. اور سود سے پیشتر ہے زیاں اور بھی. شوق کا امتحان جو ہوا سو ہوا, جسم و جان کا زیاں جو ہوا سو ہوا. سود سے پیشتر ہے زیاں اور بھی. دوستو ماتم جسم و جان اور بھی, اور بھی تلختر امتحان اور بھی.